बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान वसी शाह और आप देख रहे हैं ज़बरदस्त। और नाज़रीन गिरामी, मेरी और पूरी ज़बरदस्त टीम की जानिब से अहले वतन को बहुत बहुत ईद मुबारक। और आज हमने आपकी खुशियां दुबाला करने के लिए एक बहुत ही मुख्तलिफ नौयत का प्रोग्राम तरतीब दिया है। आप यूँ समझिए कि आज मिज़ाह की मुख्तलिफ शख्सियात के दरमियान मिज़ाह का वर्ल्ड कप होने जा रहा है। और इसके लिए ख़ास तौर पे हमने मदऊ किया है एक ऐसी शख्सियत को जो मिज़ाह का इफ्तिखार है। जी हाँ, इफ्तिखार ठाकुर साहब। सच्ची बात यह है कि भाई उनके साथ मैच के लिए ज़बरदस्त की पूरी टीम है और साथ में मौजूद हैं हनी अलबेला साहब। बहुत शुक्रिया शाह जी और बहुत शुक्रिया इफ्तिखार भाई, आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए। और वाकई जैसा आपने कहा कि इस शो की जो रौनकें हैं वो दुबाला हो गई। और ये अवामी फ़नकार तो हैं ही हैं, लेकिन ये आर्टिस्टों के भी फ़नकार हैं। हाँ, इसमें कोई शक नहीं। इफ्तिखार भाई, आपने तो सबके साथ काम किया हुआ है। सर वैसे तो आज का प्रोग्राम छोटी ईद का है, लेकिन मेरे लिए ये बड़ी ईद ही है। वाह ये जो जितने भी साथी यहाँ पर बैठे हुए हैं ये मेरे स्ट्रगल दौर के साथी हैं। वाह। मसलन सदा भट्टी साहबा, ये शुरू से ही माशाल्लाह ये आज की नहीं है सर, बहुत पुराने मेरे स्ट्रगल के दौर में ये मेरे साथ थी। वो तो कहती है मेरी उम्र 20-22 बरस है। बिल्कुल नहीं सर। ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ठाकुर भाई, ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹੋ, ਇੱਥੇ ਕਾਫੀ ਗੱਲਾਂ ਓਪਨ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਸਦਾ ਫੁਦੋਂ ਦੀ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਠਾਕਰ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਠਾਕਰ ਸਾਹਿਬ ਪਲਾਸ ਹੁੰਦੇ ਸਨ। और पहला प्लास तार साहब ਨੂੰ ਹੀ ਪਿਆ ਸੀ। और आज भी माशाल्लाह सदफ एंजे जिवें एक चाह पकाउण वाली पतीली हामद रंगीला साहब, ये भी थोड़े स्ट्रगल के साथ। जी सर। अकमल राई साहब, ये इधर बैठे हुए हैं मोहम्मद अली साहब, आगा साहब, ये भी मेरे स्ट्रगल दौर के साथी हैं माशाल्लाह। रूबी अनम साहिबा भी। कि ये तो मैं कल दी गल है, मैं तो तेरे वाकफ ही हूं हुई हां यार, इसका मतलब है मैं तो फिर यंग बॉय। इनमें सबसे ज्यादा किसके साथ लुत्फ आया जब आप काम करते थे? रूबी अनम साहिबा। अच्छा, मेरा और हाजी साहब का सफर बड़ा ही खूबसूरत रहा। कितने अरसे आप लोगों ने इकट्ठे काम किया? मैं नहीं दसना कि तुहानू पता लगे मेरी सही उम्र की है शाह जी, लेकिन मैं इन्हां दे नाल दुनिया दा हर मुल्क वेखिया है, हर जगह ते सफर कीता है। और सब तो खूबसूरत सफर जो मेरी तमन्ना सी, मक्का शरीफ और मदीना शरीफ, मैं 7 बार इन्हां नाल हज करके आई। वो तो ये तकरीबन हर साल जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जी। सर बड़ी खवातीन आई हैं इस फील्ड के अंदर, लेकिन शीबा जी और रूबी अनम जैसा IQ लेवल मैंने नहीं सर अपनी ज़िंदगी में देखा। इतनी ख़तरनाक टाइमिंग है ना इनकी, और इनकी एनर्जी को भी कोई सर एनर्जी लेवल भी बहुत हाई है। और थिएटर के ऊपर इनके साथ बहुत डर के काम करना पड़ता है। एक जुगत आप करेंगे, सामने से 3 आएंगी सर। और स्टेज के ऊपर ड्रामे को यहाँ बाकायदा लेवल के ऊपर रखना, ये बहुत बड़ा फ़न है और अल्लाह ने इनको दिया है। माशाल्लाह। ਠਾਕੁਰ ਸਾਹਿਬ ਵਰਗੇ ਬੰਦੇ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਣ ਵੀ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ। ਬਹੁਤ 3 ਜੁਗਤਾਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਮੈਨੂੰ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ। ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਫਨਕਾਰਾ ਹੈ। अच्छा, हामिद रंगीला साहब ना खुश्क इलाके का शेर लग रहा है। पर आमद वर्गे बंदे ना जी कैचअप मूली नू ला के भी खा लेंगे। और ताहिर साहब? ताहिर अंजम साहब जी। ताहिर अंजम साहब जो है ना जी, फनकारों की दुनिया में एक बेहतरीन इजाफा हुआ सर। एक थिएटर जो है पूरा का पूरा कई सालों तक इन्होंने संभाले रखा। मैं क्या मतलब कहते साफ किया नहीं माशाल्लाह लगते तो ऐसे ही हैं भाई, थिएटर साफ करने आए हैं, जबकि वहाँ फनकार हैं और बेहतरीन फनकार हैं। जैसे आपके शो का नाम है ना ज़बरदस्त, और लोगो भी ज़बरदस्त है, ऐसे ये फनकार भी ज़बरदस्त है माशाल्लाह। आई लव इट। उन्हों का की नाम है सर? शाहिद साहब। माशाल्लाह पहली लाश है जी बैठी सोहनी लग रही है। पीटीवी दे सब तो पुराने आर्टिस्ट ने। हाँ जी, वो तो PTV छोटे। और ये जो अंकल सरगम साहब हैं, इनका क्या नाम है सर? कौकब साहब। माशाल्लाह इन्हों की आवाज़ सब तो मुनफरिद है सर, और ठीक हो सकती है। किवें? अगर ये पराठा खाते हैं ना सर, तो उहदे ते घ्यो ना लाण, ग्रीस ला के खाण। और अकमल राही साहब? अकमल राही साहब मेरे बड़े पुराने दोस्त हैं सर, जिन्हें इन्होंने सिर ते वाल ने ना जी, इन्ने साबन भी लगे होंगे। ਅੱਜ ਮੌਕਾ ਮਿਲ ਗਿਆ ਨਾ ਪੁਰਾਣੇ ਬਦਲੇ ਲਾਣ ਦਾ। ਲਾਹੌਰ ਦਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਤੰਦੂਰ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਡਿਆ ਕਿ ਠਾਕੁਰ ਇੱਥੇ ਵੀ ਸੁੱਤਾ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਸੁੱਤਾ ਹੈ। पक्की बात की है सर। सही इन्होंने कहा सर, मैं लाहौर च 3 महीने तंदूरां ते सुता, और ये पहली रोटी जी मेरे को सड़ी, वरना मैं ਉਹ ਇੱਕ ਦਿਨ ਤੇ ਤੰਦੂਰ ਵਾਲਾ ਲੱਕੜ ਸਮਝ ਕੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਦੇ ਦੇਣ ਲੱਗਾ ਸੀ। ਉਹ ਤੇ ਫਿਰ ਰੌਲਾ ਪਾ ਦਿੱਤਾ, ਉਹ ਮੈਂ ਠਾਕੁਰ ਹੀ ਜੋ, ਮੈਂ ਠਾਕੁਰ। ਇਹ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸੌਂਦੇ ਸੀ, ਦਿਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਰੋਟੀਆਂ ਲਾਉਂਦੇ ਸੀ ਇੰਜ ਕਰਕੇ। आमद रंगीला साहब के घरों में रोटी खाधी, मैं इस वास्ते इन्हों ज़्यादा नहीं जुगत कर सकता।
ایسا کیا کھلا دیا تھا انہوں نے آپ کو؟ میں نے تو اس دن دال گوشت کھایا تھا سر اور سپر لیول تھا, آج تک میں اس کا ذائقہ نہیں بھولا. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ میرا بھائی ہے سر, اس کے گھر سے ہم نے کھانا کھایا سر. میرے گوشت وچ پایا نہیں سی, لکھ کے پایا سی گوشت. اٹالین ایکٹر نہیں ڈینی ڈیویٹو, انہوں نے بیٹے لگتے ہیں. اور مستانہ صاحب تو جونیئر ہے بہت آپ سے. مستانہ صاحب بہت جونیئر ہیں سر. یہ پہلا بندہ ہے جس کے اوپر خوشحالی بھی نہیں اور پیٹ بھی نکلا ہوا. اور مستانہ صاحب نے میں بڑی باری سمجھایا سر کہ پاکستان دے وچ نہیں, ایشیا دے وچ مستانہ صاحب جیسا فنکار کوئی نہیں آیا. اس لیے فوٹو کاپی کبھی بھی نہیں چلتی سر دنیا میں. اپنا نام اس کو کوئی اور اچھا سا رکھنا چاہیے. مثلاً آج بھی میرا مشورہ ہے یہ نا کالو ہی ہونا چاہیے. مستانہ صاحب کے ساتھ میری بڑی یادیں ہیں, لیکن سر ایک یاد میری بڑی پیاری ہے. وہ جو دوسرے مستانہ صاحب. جی سر, مستانہ صاحب کا نا جی ایک کوئی بہت اچھا لافٹر یا کلیپ تھی, مجھ سے اوور لیپ ہو گئی. گرمیوں کا مہینہ سر, جون کا مہینہ. دوسرے دن میں آیا تو مستانہ صاحب نے جی پھٹے کے اوپر بیٹھے ہیں, گرمی بڑی تھی. میں آیا تو میں مستانہ صاحب نے کیا, میں کہا مستانہ صاحب اج بڑی گرمی ہے. میں نے کہا ہاں مینو تیرے تے. کل کی بات انہوں نے جوڑی سر, میں اتنا شرمندہ ہوا. مستانہ یہاں صاحب تو شرمندہ بھی کوئی نہیں ہوتا. جی سر, یعنی شرمندہ بھی ہون تے چہرے تے ایکسپریشن کوئی آ ہی نہیں سکتا, منہ ہی ایڈا کالا ہے. اور بینا سحر صاحبہ کے ساتھ ماشاءاللہ جتھے بیٹھ جانا اٹھ ہی نہیں سکتے. بینا سحر صاحبہ سے بہت اچھی فنکار ہیں, ملتان سے آئی تھی, بڑی سلم سمارٹ تھی ماشاءاللہ. اتنے آ کے پھر 5 ٹائم روٹی کھاتی ہے. اور یہ بھی سٹیج کی بہت ہی منفرد فنکار ہیں. اور ہنی کے ساتھ ہنی جو چونکہ ان کے والد محترم جو تھے جی وہ ہمارے استادوں میں سے. البیلا صاحب جیسے فنکار کہاں آ سکتے ہیں. کوئی شک. البیلا صاحب نے ایک بار نواز انجم نے باہروں آ کے کیا ہے کہ باہر 2 بندوقاں کھلوتے ہیں سر, کلاشن کوفاں پھڑیاں نے تے میٹھے چوپ رہے نے. کہندے نے پتر جنہاں نے کلاشن کوفاں پھڑیاں ہون وہ پھیکے چوپن گے. محبت کا منبع تھے وہ, یعنی وہ ہنی میں بھی نظر آتا ہے. ہاں جی. فنکاروں کے اندر البیلا صاحب وہ فنکار تھے کہ بالکل آپ نئے آئے ہیں نا جی, آپ کو فوراً سپیس دیں گے. پہلے آپ کو وہ شیر بنائیں گے, پھر آپ کے ساتھ لڑائی کریں گے سر. ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ آپ کو آتے دبا دیں. بہت سارے فنکار ہم نے دیکھے. فنکار تو افتخار بھائی سینکڑوں بڑے مل جاتے ہیں آپ کو دنیا میں, انسان کوئی بڑا ملتا ہے. اور اگر دونوں کے کمبینیشن ہو جیسے حاجی صاحب تھے تو پھر سبحان اللہ. اچھا یہی کوالٹی ان میں بھی ہے. جی ہے سر, ہے. اور یہ تو پرانا بھی کتنا ہو جائے اسے سپیس دیتے رہتے ہیں. ظاہر ہیں اصلی ہیں. اور اس کے بعد سپیس دے دے کہ نہیں, جب بالکل سپیس خالی ہو جاتی ہے کہتے ہیں اچھا میں پیچھے ہٹاؤں تو اب یہ دوسرا آئے گا, پھر یہ باہر بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ سپیس خالی ہوگی, یہ بھر دے انہوں نے. نہیں سر, وہ تو بات ہے کہ اگر آپ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں تو اللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے. انہوں نے بہت آسانیاں پیدا کی, اپنے باپ کے روش پہ چلے اور آج الحمدللہ پاکستان کے سپر سٹاروں میں ایک نام ہے. جتنے بھی آپ دونوں ہی, آپ کا اپنا مقام ہے ہنی صاحب کا, آپ کے شو میں جتنے بھی گیٹ اپ اس نے کیے ہیں اس کے اوپر چڑھے ہیں, یہ بڑی بڑی بلیسنگ ہوتی ہے سر کسی کے اوپر کیریکٹر چڑھ جانا. اور اس کے اوپر چڑھ جاتے ہیں اور چڑھنے بھی چاہیے کیونکہ سر تے کوئی ذمہ داری تو رہی نہیں. حالانکہ آپ کو پتا ہے 2 ذمہ داریاں ان کے اوپر. کیوں جی اے اجے ہن گل دا رخ ہور پاسے. اچھا آپ کے اوپر ایک ہی ذمہ داری ہے سر, ایک ہی ہے. اور ماشاءاللہ میرے پاس بڑی کمال ہے جی, وہاں کوئی ٹینشن نہیں ہے, ریلیکسنگ بہت ہے الحمدللہ. ایک ہی شادی ہے, 4 بچے ہیں, ہم گھر کے 6 لوگ ہیں سر, بہت انجوائے کرتے ہیں ماشاءاللہ. دوجی کر لینے سی ٹھاکر صاحب نو ڈاکٹر نے اجازت دی. نہیں ٹھاکر دی تو پہلی شادی ایڈی مشکل ہوئی ہے, بڑی مشکل ہوئی. نہ دا کوئی عشق چلدا سی. ہاں ویسے ٹھاکر صاحب واحد وہ فنکار ہوئے, فنکار تو ماشاءاللہ یہ با کمال ہے, لیکن ان کی شخصیت, کیونکہ میرا بھی بہت ٹائم گزرا ٹھاکر بھائی کے ساتھ, ٹھاکر بھائی کا کوئی افیئر, کوئی سکینڈل. ہاں واقعی افتخار بھی آپ کا سکینڈل کبھی نہیں بنا کوئی. ایک گل تمہیں میں دسا انہاں دا سکینڈل کیوں نہیں بنیا. کیوں؟ یہ دوسرے وسیع شاہ جے. پھر تو فنکار ہوئے. سر میرا خیال ہے کہ اگر آپ منزل کی طرف رواں دواں ہیں اور بیچ میں کوئی خاتون آ جائے تو کانسنٹریشن چینج ہو جائے گی. آپ شاید پہنچ تو جائیں لیکن لیٹ ہو جائیں. لیٹ پہنچنے کا بھی ایک